فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين الحمد لله الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على افضلهم وخاتم النبيين محمد الامين وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة آل عمران اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم شہد اللہ انہ لا الہ الا ہوا والملائکۃ واولو العلم قائما بالقسط لا الہ الا ہوا العزیز الحکیم ان الدین عند اللہ الاسلام وما اختلف الذين اوتوا الكتاب الا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعني وقل للذين اوتوا الكتاب والأميين أأسلمتم فإن أسلموا فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما عليك البلاغ واللہ بصیر بالعباد ان الذین یکفرون بآیات اللہ ویقتلون النبیین بغیر حق ویقتلون الذین یأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب علیم اولئک الذین حبطت اعمالهم فی الدنیا والآخرة وما لهم من ناصرین صدق اللہ العظیم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی اللہم ربنا الہمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا اللہم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللہم ارحمنا بالقرآن العظیم واجعله لنا اماما ونورا وهدى ورحمه اللہم ذکرنا منہ ما نسینا وعلمنا منہ ما جہلنا وارزقنا تلاوتہ آنا اللیل وآنا النہار واجعلہ لنا حجتا یا رب العالمین آمین سورہ آل عمران کے بارے میں جو چند باتیں اس سے پہلے کئی بار میں نے عرض کی ہیں ان میں بعض امور کا اضافہ کر لیجئے۔ سب سے پہلی بات یہ کہ یہ سورہ بقرہ سورہ آل عمران ایک بہترین اور حسین ترین جوڑے کی صورت میں ہے۔ ان دونوں صورتوں میں خطاب نئی امت مسلمہ یعنی امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی ہے اور سابقہ امت مسلمہ یعنی یہود اور نصارہ سے بھی ہے۔ البتہ سورہ بقرہ میں احکام شریعت بہت تفصیل کے ساتھ آئے ہیں، اس کے ساتھ پھر انفاق فی سبیل اللہ، قتال فی سبیل اللہ کی بحثیں بھی آئی ہیں، لیکن یہ کہ کافی بڑا حصہ جو ہے سورہ بقرہ کے نصف ثانی کا وہ آیات احکام پر مشتمل ہے۔ بڑی تفصیلی احکام جو ہیں عائلی قوانین کے ضمن میں آئے ہیں، نکاح، طلاق، عدت وغیرہ وغیرہ، لیکن یہ کہ سورہ آل عمران میں احکام شریعت کا حصہ موجود نہیں ہے۔ بہت شاذ، صرف حج کی فرضیت کا حکم جو ہے وہ سورہ آل عمران میں آئے گا، باقی اور فقہی احکام سے یہ سورہ مبارکہ خالی ہے۔
البتہ یہ کہ پھر جو قتال کا معاملہ ہے اس پر بڑی مفصل بحث آئی ہے، 60 آیتیں جو ہیں وہ غزوہ احد کے بارے میں ہیں، اس کا یوں سمجھیے کہ تقریباً ایک تہائی جو ہے اس پوری سورت کا وہ غزوہ احد اور اس میں جو بھی حالات و واقعات پیش آئے تھے ان سے بحث پر مشتمل ہے، تو وہ حصہ بہت بڑا ہے۔ سورہ بقرہ میں زیادہ تر خطاب بہت ہی ضمنی انداز میں کہیں نصارہ سے یا عیسائیوں سے ہوا ہے، اصل خطاب ہے یہود سے، جبکہ اس سورہ مبارکہ میں اصل خطاب ہو رہا ہے نصارہ سے، اگرچہ اس کے بعد دونوں کو اہل کتاب کے زمرے میں لا کر ان سے بھی ایک خطاب ہوا ہے دعوتی اور ملامتی دونوں انداز میں، لیکن زیادہ تفصیلی گفتگو جو ہوئی ہے وہ الوہیت مسیح کے عقیدے پر ہوئی ہے کہ جس کے قائل جو تھے وہ نصارہ تھے۔ تو یہ کچھ چیزیں جو ہیں مابہل امتیاز بھی ہیں، ان میں مشابہت بھی بے پناہ ہے، لیکن یہ کہ بعض اعتبارات سے اس کے اندر اختلاف بھی موجود ہے۔ ایک اور اہم اختلاف یہ نوٹ کیجئے کہ جہاں سورہ بقرہ میں احکام شریعت آئے ہیں، وہاں اس سورہ مبارکہ میں احکام شریعت کا جو اصل ہدف ہے، جو غرض و غایت ہے، جو مقصود ہے، اس کو مرکزی مضمون کی حیثیت دیا گیا ہے، یعنی قیام نظام عدل و قسط۔ یہ اللہ نے احکام کیوں دیے ہیں، ان کا اصل مقصد کیا ہے، یہ غرض و غایت کیا ہے، جیسے سورہ حدید کی بہت مشہور آیت، آیت نمبر 5، لقد ارسلنا رسلنا بالبینات وانزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط، ہم نے ہی بھیجا اپنے رسولوں کو علیہ الصلاۃ والسلام بینات کے ساتھ، واضح نشانیوں کے ساتھ، معجزوں کے ساتھ، واضح تعلیمات کے ساتھ، اور وانزلنا معهم الكتاب والميزان، ان کے ساتھ ہم نے اپنی کتاب بھی اتاری، میزان بھی اتاری، یہ سب کچھ کس لیے؟ ليقوم الناس بالقسط، تاکہ لوگ عدل پر قائم ہوں۔ تو اب ایک تو پہلو ہے تفصیلی احکام، یہ کرو یہ نہ کرو، معاشرتی معاملات میں یہ ہے، مالی معاملات میں یہ ہے، سیاسی معاملات میں یہ ہے، اور ایک یہ ہے کہ ان سب کا اصل ہدف کیا ہے، مقصود کیا ہے، سب کا مطلوب کیا ہے، تو وہ ہے در حقیقت نظام قسط، عدل و قسط کا نظام، جس کو مجموعی طور پر ہے نظام عدل اجتماعی، اور اسی کا نام اسلام ہے۔ یہ دین حق جو ہے در حقیقت ایک نظام عدل اجتماعی ہے، وہ مضمون ہے کہ جو اس سورہ مبارکہ میں شروع ہوتا ہے، لیکن پھر یہ کہ اس کے آگے کی جو دو سورتیں ہیں، سورہ نساء اور سورہ مائدہ، ان دونوں میں بھی بڑے شد و مد کے ساتھ یہ بات آئی ہے۔ پہلی آیت ہے شہد اللہ انہ لا الہ الا ہوا والملائکۃ واولو العلم قائما بالقسط، اللہ گواہ ہے اس پر کہ اس کے سوا کوئی معبود نہیں۔ اب ظاہر بات ہے کہ اللہ اس کی گواہی سے بڑھ کر تو کسی کی گواہی نہیں ہے، اگرچہ یہ بات اپنی جگہ پر ہے کہ وہ تو اللہ کے ماننے والے ہیں، اور یہ کہ جو مانتے ہیں کہ یہ کلام جو ہے قرآن اللہ کا کلام ہے، ان کے لیے اس میں زور ہے، وزن ہے، بہت وزن، شہد اللہ انہ لا الہ الا ہو، خود اللہ گواہ ہے اس پر، اس کے سوا کوئی معبود نہیں۔ اگر اس نے کسی کو معبود بنایا ہوتا تو بتا دیتا تمہیں، کوئی چھوٹے معبود اپنے ساتھ رکھے ہوتے تو وہ بتا دیتا، جیسے جو سلسلہ سور ہے حوامیم کا، اس میں آیا ایک جگہ کہ نبی کہہ دیجئے قل ان کان للرحمن ولد فانا اول العابدین، اگر واقعتا اللہ کا کوئی بیٹا ہوتا تو میں سب سے پہلے اس کی عبادت کرنے والا میں ہوتا، مجھے کیا ضد ہے، اگر میں اللہ کا بندہ ہوں، اللہ کی بندگی کر رہا ہوں، اللہ کی عبادت کر رہا ہوں، ہمارا تن اس میں لگا ہوا ہوں، اسی کے لیے تن من دھن میں نے لگا دیا ہے، اسی کے لیے پورا سرمایہ ہے صرف کر دیا ہے، تو سوچو اگر اللہ کا بیٹا ہوتا تو میں اسے کیوں نہ پوچھتا، لیکن ہے ہی نہیں۔ بالکل وہ انداز ہے در حقیقت کہ شہد اللہ انہ لا الہ الا ہو، اللہ ہے اس پر کہ اس کے سوا کوئی معبود نہیں۔ ہاں اس کے فرشتے ہیں، فرشتے جو ہیں عباد المکرمون ہیں، وہ اللہ کے بڑے، اللہ کے ہاں ان کا مقام ہے، رتبہ ہے، پھر ان میں ملائکہ جو ہے کہ جو بہت ہی قرب رکھنے والے ہیں، ان میں وہ بات ہے کہ اللہ کا قرب انہیں حاصل ہے، نوری مخلوق ہیں، اس میں بھی کوئی شک نہیں ہے، اور یہ کہ ان کو اللہ تعالیٰ نے اس کائنات کی جو حکومت ہے، یونیورسل جو ایک نظام یہاں قائم ہے پوری دنیا کا، یونیورس کا، ذمہ داریاں مختلف لوگوں کے، مختلف فرشتوں کے حوالے کی ہوئی ہیں، کوئی بارش کا، کوئی ہوا کا، کوئی آگ کا، یہ ہے فرشتے ہیں کہ جو ان کی ذمہ داری کو نبھا رہے ہیں۔ میں سمجھئے تو اصل میں یہی تصور ذرا سا بگڑا ہے، وہی جو کہتے ہیں کہ تلوار کی دھار سے تیز زیادہ باریک راستہ ہے، یہ ذرا ادھر ہوتے تو وہ شرک ہو جاتا ہے۔ ان کو مانا جائے کہ یہ بہت
اونچی مخلوق ہے، نوری نورانی مخلوق ہے، ان کو اللہ تعالیٰ نے ذمہ داریاں تفویض کی ہوئی ہیں، لیکن یہ معبود نہیں ہے، ان کا یار کوئی نہیں ہے. یفعلون ما یومرون، یہ وہی کچھ کرتے ہیں جس کا انہیں حکم ملتا ہے. رسول اللہ ما امرہم، وہ اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کرتے ہی نہیں، جو حکم بھی اللہ دے یفعلون اس پر عمل کرتے. اگر یہ بات ہے تو یہ توحید ہے. اور ذرا سا ادھر ہو گئے کہ جب مخلوق ہے، اتنی بزرگ ہے، نورانی مخلوق ہے، اللہ کی مقرب مخلوق ہے، اللہ نے ان کے ذمے کام لگا رکھے ہیں، تو ذرا سا ان کو بھی پوج لو، سمجھ لو ان سے بھی کوئی ڈنڈوت، ان کی بھی خوشامد کرو، ان کی بھی کوئی عبادت کرو، چڑھاوے کوئی چڑھاؤ ان پر، راضی رہے تم سے. اور جو ہے اپنے اختیارات کا تمہارے حق میں، جیسے کہ دنیاوی حکومتوں میں تم اہلکار تم سے راضی ہوگا تمہیں فائدہ پہنچا دے گا، ناراض ہوگا نقصان پہنچا دے گا. بس یہ شرک ہو گیا. دیویوں اور دیوتاؤں کا تصور اصل میں ہے کیا؟ یہ گاڈز اینڈ گاڈیسز جو چھوٹے جی سے لکھے جاتے ہیں پورے یورپ میں، چاہے وہ رومن مائتھولوجی تھی اور چاہے وہ گریک مائتھولوجی تھی، یہی دو بڑی تہذیب. تو یورپ جو ہے وہ وحشی لوگوں کا سمجھیے کہ علاقہ تھا، تہذیبی تو یورپ کے اندر یہ دو ہی تھی، گریک اینڈ رومنس. اور ان کی مائتھولوجیز میں بے شمار گاڈز، اگرچہ کیپیٹل جی سے بڑے جی سے لکھے جانے والا گاڈ وہ ایک ہی، اس کی صفات میں یہ ہے کہ وہ اومنی پوٹنٹ ہے، اومنی شینٹ ہے، اومنی پریزنٹ ہے. اومنی پوٹنٹ یعنی علی کل شیء قدیر، ہر چیز کی قوت رکھنے والا. اومنی شینٹ، ہر چیز جاننے والا. بکل شیء علیم. اومنی پریزنٹ، ہر جگہ پر موجود. یہ صفات ہے اس بڑے جی سے لکھے جانے والے گاڈ کے، وہ اکیلا ہے. لیکن اس کے تحت گاڈز چھوٹے جی سے اور گاڈیسز یہ بے شمار ہیں. تو یہی رومن مائتھولوجی ہے اور یہی گریک مائتھولوجی، یہی ہندوستان میں تھا. آلہا بے شمار، یہ جو ہے دیوی اور دیوتا، مہادیو وہ ایک ہی ہے، وہ مہادیو ہے، مہادیو ایک ہے، لیکن دیوی اور دیوتا بے شمار. یہی عرب میں تھا، آلہا بے شمار، اللہ ایک نہیں مانتے تھے، اللہ ایک ہی ہے. اور ان کے ہاں تو کوئی بیٹی وغیرہ کا تصور جو ہے وہ فرشتوں کے بارے میں استعارتاً کہہ دیتے تھے، جیسے عیسائیوں کا عقیدہ ہے کہ حضرت مسیح خدا کے بیٹے، اس عقیدہ وہاں نہیں تھا. لیکن وہی جو ہے ایمان بالملائکہ کی بگڑی ہوئی شکل کہ انہوں نے ان کو بنا دیا. بس یوں سمجھیے جیسا کہ میں نے عرض کیا، تلوار کی دھار سے تیز اور بال سے زیادہ ایک راستہ ہے یہ توحید کا، ذرا ادھر ہو جائیں گے اور شرک میں مبتلا ہو جائیں گے. تو اس موضوع پر یہ آیت جو ہے بہت اہم ہے. شہد اللہ انہ لا الہ الا ہوا والملائکہ، تو اللہ ہے کہ اس کے سوا کوئی معبود نہیں، اور تمام ملائکہ گواہ ہے اس پر کہ ان کے ہاتھ میں کوئی اختیار ہی نہیں، معبود ہے ہی نہیں، ان کی کوئی حیثیت بحیثیت معبود کے نہیں ہے. وہ تو یہ ہے کہ نحن صافون، ہم تو صفے باندھے کھڑے رہتے ہیں، منتظر رہتے ہیں جو حکم پروردگار کا ملتا ہے، تعمیل کے اندر ہم لگ جاتے ہیں، ہمارا کام تو صرف یہ ہے. یہاں تک کہ نبی آپ کی خواہش ہے، جبرائیل کہہ رہے ہیں کہ آپ کی تو خواہش ہے، ہمیں معلوم ہے کہ میں جلدی جلدی آیا کروں اور قرآن مجید کی کروں. آپ کو جو عشق ہے قرآن سے اور جو محبت ہے، آپ منتظر رہتے ہیں اور یہ جو وقفہ آپ پر گرا گزرتا ہے. لیکن وما نتنزل الا بامر ربك، اے نبی ہم آپ کے حکم کے بغیر نازل نہیں ہو سکتے. لہو ما بین ایدینا وما خلفنا وما، اسی کے اختیار میں ہے وہ سب کچھ بھی جو ہمارے سامنے ہے، اور وہ سب کچھ بھی جو پیچھے ہے، اور وہ سب کچھ بھی جو ان دونوں کے درمیان ہے. ذرا غور کیجیے، بڑا لطیف انداز ہے، میرے آگے میرے پیچھے، ان کے درمیان کون ہے؟ میں خود ہی ہوں نا. یعنی ہمارا خود اللہ کے اختیار میں ہے مطلقاً، ہمارا اختیار تو ہے ہی نہیں. لہذا یہاں جڑ جائے گی تو کسی شرک کا کل کوئی سوال پیدا نہیں ہوتا. فرشتہ ہے کام کر رہا ہے، آپ اللہ کو پکاریے، اللہ تعالیٰ کسی فرشتے کو بھیج دے آپ کی مشکل دفع کرنے کے لیے، کسی فوت شدہ اولیاء اللہ میں سے ارواح میں سے کسی کی روح کو بھیج دے، اس کا اختیار ہے جس کو چاہے. اور وہ کبھی اختیار رکھتا ہے کہ بغیر کسی فرشتے کو بھیجے اور بغیر کسی اولیاء اللہ فوت شدہ اولیاء اللہ کی ارواح میں سے کسی کو بھیجے بغیر آپ کا کام کر دے. لیکن آپ کا کام ہے صرف اس کو پکارے، معبود صرف وہی ہے، عبادت اس کے سوا نہیں ہے. وہی ذات واحد عبادت کے لائق، زبان اور دل کی شہادت کے لائق، اور اس کے سوا کوئی نہیں. شہد اللہ انہ لا الہ الا ہو والملائکۃ واولو العلم. اب تیسری کیٹیگری آئی، جو واقعتاً اصحاب علم ہے وہ بھی اس پر گواہ ہے.
اس کی یوں سمجھیے کہ قرآن مجید میں سب سے بڑی مثال جو ہے وہ حضرت لقمان ہے، نہ وہ نبی تھے نہ کسی نبی کے پیرو تھے، لیکن حکمت دانائی سے انہیں حصہ ملا تھا، فطرت سلیم عقل سلیم دونوں کے نتیجے میں وہ توحید تک پہنچ گئے۔ جس شخص کی بھی فطرت سلیم ہوگی اور عقل بھی سلیم ہوگی تو فطرت سلیمہ کی روشنی میں عقل سلیم جب سفر طے کرے گی وہ لازمًا توحید تک پہنچ جائے گا، کوئی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا اس کائنات کے اندر کسی درجے میں بھی شرک کے لیے کوئی دلیل موجود، کوئی دلیل موجود نہیں، نہ عقل میں کوئی دلیل ہے نہ نقل میں کوئی دلیل ہے۔ اس لیے بار بار لاؤ کوئی دلیل تمہارے پاس ہے تو لاؤ، کوئی کسی کتاب میں آسمانی صحیفے میں شرک کا ذکر موجود ہو لاؤ دکھاؤ مجھے، کہیں نہیں، نہ عقل نہ نقل۔ عقل اور نقل دونوں سے توحید ہی ثابت ہوتی ہے، یہ تو خود تمہارے لیے ہیں کچھ چیزیں، کچھ خیالات ہیں، یہ تمہارے اپنے من گھڑت عقائد ہیں، ان کی کوئی حقیقت نہیں۔ قائم بالقسط، یہاں جو ہے دیکھیے جس شان کے ساتھ یہ آیت جو ہے بڑھ مضمون کی طرف پرجلال انداز، شہد اللہ انہ لا الہ الا والملائکۃ واولو العلم قائم بال، لیکن اب اس پس منظر کے بعد جو منظر میں اللہ کی جو شان آئی ہے، جو اہم ترین سمجھیے بات کیا ہے اللہ کی ذات کے بارے میں اور صفات کے بارے میں، قائم بالقسط، وہ عدل کا قائم کرنے والا ہے۔ قام بے جو ہے یہ خود کسی کا کسی چیز پر قائم ہونا یہ بھی اس میں شامل ہے اور اس کو قائم کرنا بھی شامل ہے، خود عدل پر قائم ہے، قائم بالقسط وہ عدل اور قسط کا قائم کرنے والا بھی ہے، خود بھی اس پر قائم ہے، یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ کے ناموں میں سے باقی تمام نام جو ہے وہ یا اس میں فاعل پر ہیں یا صفت مشبہ یا جو بھی اس میں مبالغہ ہوتا ہے، لیکن محض اس اصل جو مادہ ہے اس پر صرف ایک نام ہے، وہ العدل، العدل، اگرچہ یہ لفظ مناسب نہیں اللہ کے لیے بولنا، سراسر عدل، سرتاپا عدل، مجسم عدل، لیکن یہ کہ اردو زبان میں ہمارے پاس کوئی اور الفاظ ہے نہیں کسی شے کی وضاحت کے لیے، تو وہ تو العدل ہے، یہاں اس کو فرمایا گیا قائم بالقسط، وہ عدل و انصاف کا قائم کرنے والا بھی ہے اور خود بھی عدل و انصاف پر قائم، اور در حقیقت یہ آخرت کا پورا تصور ہے اسی پر قائم، یہ جزا و سزا کا معاملہ عدل ہی کے اعتبار سے ہے، یہ عدالت ہی تو ہے اللہ کی جو لگے گی، جس میں کہ پھر آخری فیصلے ہو جائیں گے، ہر ایک اپنے کیفر کردار کو پہنچ جائے گا، ہر ایک کو اپنے اعمال کا بھرپور جو ہے وہ بدلہ مل جائے گا۔ اب یہاں ذرا نوٹ کیجئے، یہ تین الفاظ ہیں جو ہم اردو میں، اگرچہ عام اردو میں تو ایک ہی لفظ آتا ہے یا دو کہہ لیجئے، عدل و انصاف، لیکن جو لٹریری اردو ہے اس میں قسط کا لفظ بھی آ جاتا ہے، عدل و قسط، ادبی کتابی تصنیفی اردو میں، لیکن ان تین الفاظ میں ایک عجیب ایک فرق ہے، انصاف کا لفظ بنا ہے جو ہمارے یہاں سب سے زیادہ مستعمل ہے اردو میں، انصاف، انصاف ہونا چاہیے، انصاف ہونا چاہیے، سماجی انصاف، معاشی انصاف، یہ لفظ قرآن نے اختیار ہی نہیں کیا، عربی کا لفظ ہے، نصف سے باب افعال ہے، آدھا آدھا کر دینا، ایک روٹی ہے دو آدمیوں میں تقسیم کرنی ہے، پوری پوری آدھی، پوری پوری آدھی اس کو، تو کوئی کمی بیشی نہ ہو، یہ انصاف ہے، انصاف یعنی نصف نصف کر دینا، قرآن نے یہ لفظ استعمال ہی نہیں کیا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ بالکل برابری والا معاملہ جو ہوتا ہے وہ ہر جگہ پر صحیح نہیں ہوتا، ایک شخص کی ضروریات زیادہ ہیں، ایک شخص کی ضروریات کم ہیں، ان کو برابر دیں گے تو یہ ناانصافی ہو جائے گی، ایک شخص قوت والا ہے، قوی ہے، توانا ہے، آپ نے بوجھ اٹھوانا ہے، دوسرا بیچارہ لاغر ہے، کمزور، آپ کا برابر برابر ہوگا صاحب، تو نہیں، یہ ناانصافی ہو جائے گی، برابر برابر ہونا در حقیقت ہمیشہ جس کو ہم انصاف کہتے ہیں اس کا تقاضا برابر برابر سے پورا نہیں ہوتا، بلکہ یہ کہ جو زیادہ تنو مند ہے، جو زیادہ قوی ہے، اس کو زیادہ بوجھ دیا جائے، زیادہ ذمہ داری سونپی جائے، جو کمزور ہے اس پر کمزور کم بوجھ ڈالا جائے، یہی تو سارا فلسفہ ہے مرد اور عورت کے درمیان، حقوق اور اختیارات کا جو فرق رکھا گیا اسلام کے نظام میں وہ اسی پر، ایک صنف نازک ہے، ایک صنف قوی ہے، بوجھ کس پر ڈالا جائے، یہ بڑا ظلم ہوگا کہ صنف نازک پر بھی اتنا ہی بوجھ ڈال دیا جائے جتنا کہ آپ نے صنف قوی پر ڈالا ہے، معاش کی ذمہ داری دونوں پہ ڈال دی جائے، ماشاء اللہ، یہ ذمہ داری جو ہے صنف نازک پر تو نہیں ہونی چاہیے، تو انصاف کے تو لفظ ہی کو قرآن نے ڈسکارڈ کر دیا، البتہ عدل کا لفظ آتا ہے، وَأُمِرْتُ لِأَعْدِلَ بَيْنَكُمْ عَدْلٌ، لیکن عدل میں بھی ایک مفہوم ہے برابری کا، چنانچہ یہ لفظ جو ہے سورہ انعام کی پہلی آیت میں آیا ہے، ثُمَّ الَّذِينَ كَفَرُوا بِرَبِّهِمْ يَعْدِلُونَ،
یہ کافر لوگ اپنے رب کے بھی برابر کیے دے رہے ہیں کچھ دوسرے ہستیوں کو. تو برابر کر دینا اس معنی میں یہ برے سینس میں بھی آیا ہے کہ یہ لوگ اللہ تو ہے معبود برحق اور دوسرے تو کوئی معبود تو نہیں ہے, لیکن ان لوگوں نے کچھ اور ہستیوں کو اٹھا کر اور معبود بنا کر اس کے برابر کر کے رکھ دیا ہے, تو یہ ظلم ہے. لیکن اس سے آگے بڑھ کر لفظ قسط ہے. قسط اصل میں اجتماعی نظام کے اندر ایک توازن, اصل میں قسطاس جو ہے میزان کو کہتے ہیں, وضعو بالقسطاس المستقیم, ترازو جو ہے ترازو میں توازن ہوتا ہے. آپ نے ادھر بھی ایک سیر کا بانٹ ڈالا, ادھر بھی ڈالا, اور یہ آپ کی ڈنڈی سیدھی ہو گئی. لیکن فرض کیجئے کہ آپ کی ترازو ایسی ہے کہ ایک بازو اس کا جو ہے لمبا ہے اور دوسرا بازو چھوٹا ہے. اب چھوٹے میں زیادہ ڈالنا ہوگا اور لمبے والے میں کم وزن سے توازن ہوگا. اگر برابر برابر ڈالیں گے توازن نہیں ہوگا, اس لیے کہ بازو چھوٹا یا بڑا ہے. توازن پیدا کرنا ہر حال میں یہ مطلوب ہے. اگر چھوٹا بازو ہے تو اس کو زیادہ حقوق دے دیے, لمبا بازو ہے اسے کم حقوق دے دیے, کم وزن ڈالا. اس طریقے سے توازن جو ہے یہ ہے قسط. اور اجتماعی نظام میں جب کہ در حقیقت معاملہ ہوتا ہے, یہ تین اعتبارات سے اجتماعی نظام انسان کا جو ہے بڑا مشکل مرحلہ ہے. اس میں توازن کا تعین کرنا انسانی عقل کے لیے ممکن ہی نہیں ہے. عورت اور مرد کے مابین توازن کیا ہو, بہت مشکل. یا ادھر ڈنڈی جھک جاتی ہے, عورت کو سمجھتے ہیں جیسے بھیڑ بکری ہماری ملکیت ہے ایسے عورتیں بھی ہماری ملکیت ہیں, بس کوئی ان کی حیثیت نہیں ہے. مجھے بھولتا نہیں ہے وہ منظر, یہ جو حضور کی سیرت پر ایک پکچر بنائی تھی لیبیا والوں نے میسج, اس میسج میں جو گئے تھے مہاجرین حبشہ, ان کو لینے کے لیے بھیجے گئے تھے عمرو بن العاص, بعد میں ایمان لے آئے ہیں, فاتح مصر ہیں رضی اللہ عنہ, لیکن اس وقت وہ کافر تھے اور بڑے سرداروں میں سے تھے. تو سرداران قریش نے ان کو بھیجا تھا کہ جاؤ تمہاری دوستی ہے, تمہارے تعلقات ہیں نجاشی کے ساتھ, تو ہمارے جو بھگوڑے یہاں سے بھاگ کر چلے گئے ہیں یہ, ان کو واپس لے کر آؤ. اس دربار کا جو مکالمہ ہے اس میں جب حضرت جعفر طیار جو ہے نجاشی کے دربار میں اسلام کی کچھ تعلیمات بیان کر رہے, تو ان میں یہ بھی آ گیا عورتیں اور مرد جو ہے مساوی ہیں ان کے حقوق. اس پر جو اس نے قہقہ لگایا ہے, ویمن ایکول ٹو اس, اور بڑا قہقہ, وی پرچیز دیم, وی یوز دیم, وی ڈسکارڈ دیم, اور پھر قہقہ لگایا کہ ہمارا معاملہ تو اب عورتوں کو خریدتے ہیں استعمال کرتے ہیں اور جب چاہتا ہے ٹھوکر مار کے جو ہے اسے علیحدہ کر دیتے ہیں, یہ اس کی کوئی حیثیت ہے؟ وہ ہمارے برابر ہو سکتی ہے؟ تو یا تو یہ صورت ہوتی ہے عورت کی کہ اس کی حیثیت کیا ہے, بھیڑ بکری کی طرح پر ہے اس کی, اس کے کوئی حقوق ہی نہیں ہے, سب ہیومن. بلکہ حد یہاں تک ہے کہ عیسائیت میں تو تصور یہ بھی رہا ہے کہ عورت میں روح ہے ہی نہیں, جیسے باقی حیوانات ہیں. حیوان تو ہے, گدا ہے, گھوڑا ہے, یہ حیوان ہے, جان تو ہے, اس میں روح نہیں ہے. روح تو انسان میں ہے, آدم میں پھونکی گئی تھی. تو روح صرف مردوں میں, عورت میں ہے ہی نہیں روح. روح صرف عورت کو کہا کہ حیوان ہے محض, انسان ہے ہی نہیں, انسانیت سے اسے حصہ ملا ہی نہیں. اور یہ کہ یہ تو شر محض ہے, بس کی گانٹ ہے, گندگی اور برائی اور گناہ کی اصل پوٹ جو ہے وہ تو عورت ہے. اسی لیے ایو سے ایول کا لفظ بنا ہے, ایو حضرت حوا اور اس سے متعلق سارے معاملات ایول, شر, برائی. اسلام نے آ کے توازن دیا ہے اور بے اس قدر خوشنما توازن دیا ہے, لیکن انسانی ذہن نہیں سوچ سکتا. یا پھر وہ عورت کو برابر کر دیں گے, جیسے آج کی مغربی تہذیب نے برابر کر دیا, ایگزیکٹلی ایکول. ٹھیک ہے, معاش کا بوجھ وہ بھی اٹھائے یہ بھی اٹھائے, وہ بھی کمائے یہ بھی کمائے, اور پھر یہ ظاہر بات ہے کہ پھر وہ خاندانی نظام کی جو چولہے ہیں وہ ہل گئی. کیا جو ہل کیا گئی, ختم ہی ہو گئی. آپ نے سوچا پچھلی سال جو تھا 1999 کا جو یہ نیو ایئرس ڈے کا جو پیغام تھا, جو تقریر کی تھی کلنٹن صاحب نے امریکہ میں, انہوں نے کہا تھا کہ عنقریب وہ وقت آ رہا ہے کہ ہماری قوم کی اکثریت حرام زادوں پر مشتمل ہوگی. یعنی شادی کا رواج نہیں رہا, بغیر شادی کے بچے پیدا ہو رہے تو حرامی ہوئے نا, حرام زادے ہوئے. تو ہماری تو قوم جو اس کی اکثریت جو ہے وہ ان پر مشتمل ہوگی. پیپل بورن وداؤٹ اینی ویڈ لاک, ان کے ماں باپ کے درمیان کوئی شادی اور نکاح کا کوئی رشتہ ہے ہی نہیں اور وہ پیدا ہوئے. یہاں تک کہ اب وہاں پہ انہوں نے جو بنیادی فارمز ہوتے ہیں ان کے, جیسے آپ کا بچہ جو ہے پہلی جماعت میں آپ داخل کرنے کے لیے لے کر جاتے ہیں تو فارم دیا جاتا ہے, پر کیجئے باپ, اس کا نام, باپ کا نام, پیدائش. اب باپ کا نام انہوں نے نکال دیا, اس لیے کہ بے شمار لوگوں کو پتہ ہی نہیں کہ ہم کس کے بیٹے, حرام کی اولاد ہے, کیا معلوم کس کے بیٹے.
ہاں ماں کا نام معلوم ہے لہذا مدرز نیم لکھ دیا جائے, وہ تو معلوم ہے, ظاہر بات ہے جس نے جنم دیا ہے وہ تو معلوم. تو یہ حال ہو چکا ہے صرف اس وجہ سے, ذرا سا ٹلٹ ہوا ہے, عورت اور مرد کی مساوات اس درجے لے گئے ہیں کہ پھر خاندانی نظام ختم ہو گئے. اسی طرح یہ کہ حاکم اور محکوم کے درمیان, یا یوں کہیے کہ ریاست اور شہری کے درمیان توازن کیا ہو, کتنے اختیارات ریاست کے ہونے چاہیے, کتنے شہری کے ہونے چاہیے, یہ بھی نہ ہو ٹوٹلیٹیرین سٹیٹ وجود میں آ جائے کہ شہریوں کے کوئی حقوق ہی نہیں ہے, آمرانہ نظام چل رہا ہے. یہ بھی نہ ہو شہری آزادی ایسی ہو جائے کہ مادر پدر آزاد, وہ کہے صاحب ہمارا تو جی چاہتا ہے ننگے ہو کے بازار میں نکلے, آپ کون ہوتے ہیں ہمیں روکنے والے, یہ ہماری آزادی ہے. یہی آزادی ہے جو آج آپ کو معلوم ہے کہ جو بھی دنیا کے اندر جو ہے وہ ہم جنس پرستی کی شکل میں جو دنیا میں چل رہی ہے, اب یہاں تک کہ اب شادیاں جو ہے مردوں اور عورتوں کے بجائے مردوں کی شادی دو عورتوں کی شادی یہ لیگلائز ہو رہی ہے, ایک ایک کر کے ملک جو ہے اس کو اختیار کرتے چلے جا رہے ہیں. تو یہ سارا نظام جو ہے توازن ہے اصل میں, قسط وہی مشکل ہے سب سے, وہی سب سے زیادہ کٹھن مرحلہ ہے. یہی معاملہ سرمایہ اور مزدور کا ہے. سرمایہ اس کا اپنا کوئی تقاضا ہے, وہ اپنی حفاظت چاہتا ہے, مزدور جو ہے اپنی کفالت چاہتا ہے. اب ان دونوں کے تقاضے ایسے ہیں کہ ٹکراتے ہیں. اب یا تو یہ کہ سرمایہ دار کے سامنے مزدور جو ہے وہ بالکل بے بس ہو جائے گا, وہ کہہ رہا تھا میں تو آپ کو اتنی ویج دوں گا, آپ کو کام کرنا ہے کریں ورنہ جائیں نکل جائیں. اب وہ مزدور بیچارہ کیا کرے, اگر باہر بھی جاب نہیں ہے یا باقی سرمایہ داروں نے بھی یہی طے کر رکھا ہے کہ یہی ویج دیں گے تو کہاں جائے وہ, اس لیے کہ اسے پتا ہے کہ میرا بچہ بھوکا مر جائے گا. سرمایہ دار کہتا میں تو کارخانہ بند کر دوں گا جی, لاک آؤٹ کر دوں گا, کر دو. اس کو معلوم ہے کہ میں ایک مہینے بھی کارخانہ بند رکھوں تو میرے بچے کے لیے کوئی فاقہ نہیں ہے, میرے پاس تو دولت وافر موجود ہے. اس غریب کو معلوم ہے کہ ایک دن کی دہاڑی میری نہ لگی تو بچے کو رات کو دودھ نہیں ملے گا. تو یہ بڑا ان ایکول معاملہ, کیسے ان کے درمیان توازن قائم کیا جائے. اس حوالے سے یہ قسط جو ہے نظام کے اندر ایک قسط, یہ ہے سب سے اہم پہلو. اور اللہ تعالیٰ کی جو سب سے اہم صفت یہاں بیان ہوئی ہے وہ قائمم بالقسط. اس میں ایک اشارہ ادھر بھی ہو رہا ہے کہ جو مذہبی جو بھی عقائد کا معاملہ دنیا میں رہا ہے کہ یہ شفاعت کا تصور, اور یہ کہ جیسے کہ اب پوری عیسائیت اس پر کھڑی ہے کہ جو حضرت مسیح کو مان لے حضرت مسیح اس کی طرف سے کفارہ ادا کر گئے, بس مان لینا ہی کافی ہے, پھر تو نجات ہی نجات ہے, گناہ وناہ سب حساب کتاب خراب برابر ہو جائے گا. یہ ساری چیزیں جو ہیں ان سب کی قائمم بالقسط, نہیں اللہ عدل کا قائم کرنے والا ہے. وہ تو ظاہر بات ہے فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. یہاں تو معاملہ یہ ہوگا, ہر ایک کے اعمال اس کے بالکل سامنے آئیں گے, خواہ وہ دانے کے برابر ذرے کے برابر ہم وزن ہو, نیکی ہو یا بدی ہو, اپنے سامنے موجود پائے گا. لا الہ الا هو العزیز الحکیم, اس کے سوا کوئی معبود نہیں ہے, وہی ہے زبردست اور کمال حکمت والا. ان الدین عند اللہ الاسلام. اب آ گیا معاملہ, یہ نظام قسط مکمل ہو کر جسے یہ مضمون شروع یہاں ہوا ہے اپنے پورے کلائمیکس کو پہنچے گا سورہ مائدہ میں. الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. اب وہ دین مکمل کر دیا گیا تم پر, تو یہ نظام زندگی نظام دین حق تدریجاً مکمل ہوا ہے, اس لیے کہ اس کا جو بلو پرنٹ تھا وہ تو سورہ بقرہ میں آیا ہے. مزید معاملہ آگے بڑھے گا سورہ نساء میں, اور پھر اس کا کلائمیکس جو ہے وہ سورہ مائدہ ہے. تو یہاں فرمایا ان الدین عند اللہ الاسلام, اللہ کے نزدیک جو اس کا پسندیدہ یا جسے کہیے کہ منظور شدہ جو اس کے ہاں ہے وہ تو دین ایک ہی ہے اور وہ اسلام ہے. وَمَخْتَلَفَ الَّذِينَ اُوتُوا الْكِتَابَ إِلَّا بِبَعْدِ مَا جَاءَهُمُ الْعِلْمُ بَغْيًا بَيْنَهُمْ. اور نہیں اختلاف کیا ان لوگوں نے کہ جنہیں کتاب دی گئی تھی پہلے, مگر اس کے بعد کہ ان کے پاس علم آ گیا ہے اور ان کے اختلاف کا اصل سبب بغیم بینہم ہے, آپس کی زدم زدہ. یعنی یہ کہ یہ جن کو کتاب دی گئی تھی, ایک تو یہ نوٹ کیجئے قرآن مجید کا عام اسلوب ہے, اہل کتاب کا نصارہ کا یہود کا اگر ذکر کرنا ہو کسی اچھے انداز میں, بہرحال ان میں خوبیاں بھی تھیں بھلائیاں بھی تھیں اچھے لوگ بھی تھے بہت کم, تو وہاں الفاظ آتے ہیں الذین آتیناہم الکتاب, وہ لوگ جنہیں ہم نے کتاب دی, یہ گویا کہ معروف جسے کہتے ہیں. اور جہاں ان کا کوئی غلط طرز عمل جو ہے اس کا ذکر کرنا ہوتا ہے تو الذین اوت الکتاب, وہ کہ جنہیں کتاب دی گئی تھی, اس میں اللہ تعالیٰ اپنی ذات کو منظر سے ہٹا لیتا ہے. الذین آتیناہم الکتاب,
وہ لوگ جنہیں ہم نے کتاب دی تھی, اس میں اللہ کا ذکر جو ہے نمایاں ہو کر, ہم نے کتاب دی تھی, تو یہ ایسے مواقع پر آئے گا جہاں پر کوئی مقام مدح ہے کسی بھی اعتبار سے, ان کی کوئی تعریف کا کوئی پہلو ہے. لیکن جہاں بھی مذمت کا پہلو آئے گا, مقام ذم ہے, تو الذین اوتوا الکتاب, وہ لوگ جو کتاب دیے گئے تھے, الا من بعد ما جاءهم العلم, اب یہ العلم جو ہے قرآن ان کے پاس آ چکا, حقیقت ان پر منکشف ہو چکی. سورہ بقرہ میں گویا کہ اتمام حجت ہو چکا ہے, یہ آیات نازل ہو رہی ہیں 37 میں, 37 ہجری, 2.5 برس جو گزر چکے ہیں یا 3 برس گزر چکے ہیں, ان میں سورہ بقرہ مکمل نازل ہو چکی, سورہ محمد نازل ہو چکی صلی اللہ علیہ وسلم, اور متفرق آیات نازل ہو چکی. تو گویا کہ جو امیین تھے عرب کے مشرکین, ان پر تو اتمام حجت مکے میں ہو گیا تھا, اب اہل کتاب پر جنہیں کتاب دی گئی تھی اتمام حجت ہو گیا ہے, اب ان 3 سالوں کے اندر ان کے اوپر جو ہے علم واضح ہو چکا ہے, حقیقت منکشف ہو چکی ہے, ان کا دل گواہی دے چکا ہے یہ وہی رسول ہے جس کے انتظار میں تھے ہم, اور جس کی کہ پیشن گوئیاں ہماری کتابوں میں موجود ہیں. تو اب یہ علم دیے جانے کے بعد انہوں نے اختلاف کیا ہے, تو کیا ہے بغیم بینہم, یہ سب در حقیقت بغیم بینہم, یہ سورہ بقرہ کی آیت نمبر 213 ہم پڑھ چکے ہیں, آیت الاختلاف, اور یہ لفظ بار بار قرآن میں آتا ہے. اس اختلاف کا اصل سبب کیا ہوتا ہے؟ بغیم بینہم, ایک دوسرے پر بالا دستی حاصل کرنے کی کوشش کرنا. میں اس کی بات کیوں مانوں, یہ کیوں نہ میری بات مانے, میں نے بات مان لی تو میں نیچے ہو گیا یہ اوپر ہو گیا, کیوں نہ میری بات مانے کہ میں ور رہوں اور یہ نیچے رہے, یہ بغیم بینہم ہے. آپ کے علم میں ہوگا کہ جو جدید سکولز آف سائیکالوجی ہیں ان میں سے ایڈلر کا جو ہے ویو وہ یہ ہے کہ انسان میں سب سے زیادہ پوٹنٹ جو ہے محرک عمل وہ ہے حب تفوق, دی ارج ٹو ڈومینیٹ, آدمی ڈومینیٹ کرنا چاہتا ہے, ہر شخص اپنی ہمت کے مطابق اپنے دوستوں کے اوپر بالا دستی ہو جائے, اپنے ساتھ بیٹھنے والوں پر اپنی چرب زبانی کی وجہ سے وہ بالا دستی حاصل کر لے, یا پھر یہ کہ اپنا اپنا حوصلہ ہے, اپنا اپنا میدان ہے, دنیا میں اقتدار حاصل کرے, حب جاہ اختیار حاصل ہو جائے, اقتدار حاصل ہو جائے. تو یہ جو ہے در حقیقت, اور یہ اصل سبب بنتا ہے. آپ کی بات مجھ پر منکشف ہو گئی کہ بات یہ ٹھیک کہہ رہے ہیں, لیکن اگر میں نے مان لیا تو میری تو شکست ہو گئی, یہ جیت گئے, اب اڑے ہوئے ہیں آپ, نہیں زدم زدہ ادھر کی ادھر کی, اگرچہ دل گواہی دے چکا ہے کہ بات صحیح ہے. صدیقیت جسے ہم کہتے ہیں, جو نبوت سے ایک درجہ نیچے ہے صرف, پھر ہے شہادت, پھر ہے عام صالح مسلمین, الذین انعمت علیہم کی جو تعبیر آئی ہے سورہ نساء میں کہ وہ کون لوگ ہیں, اولئک مع الذین انعم اللہ علیہم من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین, ان صدیقین کا ایک اہم ترین وصف یہ ہوتا تھا, یا اب بھی ایسے مزاج کے لوگ ہوتے ہیں کہ جن میں ہر وقت آمادگی ہو کہ جو سچی بات سامنے آئے دل گواہی دے دے کہ بات ہاں بھائی یہ بات ٹھیک ہے, آپ کی بحثم بحثہ ہو رہی تھی لگے بھائی یہ بات آپ نے بالکل ٹھیک کہی ہے, میں غور کروں گا, یہ بات تو آپ کی صحیح ہے. یہ انداز ہونا چاہیے, یہ نہیں کہ اس میں بغیم بینہم کی وجہ سے کہ اس کا تو مطلب یہ جیت گیا میں ہار گیا, یہ تو تالی پٹ جائے گی, دیکھنے والے بھی موجود ہیں لوگ, ہماری جو بحث ہو رہی تھی اس کو سن رہے ہیں لوگ, وہ سمجھیں گے کہ بس جی ان کی تو سٹی گم ہو گئی اور وہ جو ہے وہ جیت گیا. اس خطرے سے اگر آپ اڑے ہوئے ہیں تو یہ در حقیقت حق سے محرومی ہے. تو یہ ہے بغیم بینہم, ایک دوسرے کے اوپر بالا دستی حاصل کرنا. حضور کو وہ ایسے پہچانتے تھے, یعرفونہ کما یعرفون ابناہم, یہ سورہ بقرہ میں ہم پڑھ چکے ہیں. ان کے جو علماء تھے ان کے عوام, ان میں بھی تھے وہ لوگ کہ جو کتاب کو نہیں جانتے تھے کہ کیا ہے, وَمِنْهُمْ مُمِّيُّونَ لَا يَعْلَمُونَ الْكِتَابَ إِلَّا أَمَانِيَّ, جیسے ہمارے ہاں اب بہت سے لوگ ہیں انہیں کیا پتا قرآن میں کیا لکھا ہے حدیث میں کیا لکھا ہے, وہ تو جو مولوی کہہ دے وہ ٹھیک ہے. تو اصل فتور تو مولوی کا ہے, مولوی حق کو مانے گا تو سب لوگ مان لیں گے, مولوی نہیں مانے گا تو ظاہر بات ہے کہ عظیم اکثریت لوگوں کی تو وہ ہے کہ جو ان مولویوں اور ان علماء کی باتوں پر اعتماد کرتے ہیں. یہی معاملہ تھا کہ یہود کے علماء کا معاملہ یہ ہے کہ وہ سب پہچان چکے تھے, یعرفونہ کما یعرفون ابناہم, ایسے پہچان چکے تھے جیسے اپنے بیٹوں کو پہچانتے تھے کہ یہ وہی نبی ہیں, نبی موعود, نبی آخر الزمان. لیکن بغیم بینہم, یہ راستے کا ان کا پتھر تھا, ہمارے ہاتھ چومے جاتے ہیں لوگ, ہم سے فتوے مانگتے ہیں, ہماری مسندیں ہیں, ہماری حیثیت ہے, سب ختم ہو جائے گی. اگر ہم نے محمد کی تصدیق کر دی صلی اللہ علیہ وسلم, ان پر ایمان لے آئے تو ہماری کیا حیثیت رہ جائے گی. وَمَن يَكْفُرْ بِآيَاتِ اللَّهِ فَإِنَّ اللَّهَ سَرِيعُ الْحِسَابِ,
اور جو کوئی بھی اللہ کی آیات کا انکار کرے گا تو وہ جان لے کہ اللہ کو حساب چکانے میں دیر نہیں لگے گی. یعنی میں نے یہ نیک کام کیے ہیں, میں نے یہ بڑی بڑی نیکیاں کمائی ہوئی ہیں, یہ کیا ہوا, یہ سارا حساب کتاب اللہ کو چکاتے دیر نہیں لگے گی. لیکن اللہ کی آیات کا انکار یہ سب کی نفی کر دے گا. یہ وہ بڑا زیرو ہے جس سے ضرب کھا کر بڑی سے بڑی نیکی جو ہے وہ زیرو ہو جائے گی. یہی بات آخر میں سورہ توبہ میں آئی ہے, اجعلتم سقایت الحاج و عمارت المسجد حرام کمن آمن باللہ. کیا تم لوگوں نے یہ مسجد حرام کے متولی ہونا قریش کا اور یہ پانی پلاتے ہیں حجاج کو, تم نے اتنی بڑی نیکی بنا دیا ہے کہ جو ایمان لائے اور جو اللہ کی راہ میں جہاد کر رہے ہیں ان کے برابر کیے دے رہے ہیں ان کو. یہ تمہاری جو سینس آف ویلیوز ہے وہ ختم ہو گئی ہے, تمہارا اقدار کا پورا نظام تلپٹ ہو چکا ہے. تو نیکیاں ویکیاں رہ جائیں گی. وَمَن يَكْفُرْ بِآيَاتِ اللَّهِ فَإِنَّ اللَّهَ سَرِيعُ الْحِسَابِ فَإِنْ حَاجُّوكَ. تو اے نبی اگر یہ آپ سے محاجہ کریں, حجت سے محاجہ, باب مفعلہ محاججہ, محاججہ اصل میں ہوگا مفعلہ محاججہ, لیکن یہ دو جیم جڑ گئے تو محاجہ. فَإِنْ حَاجُّوكَ فَقُلْ. تو اگر یہ آپ سے محاجہ کریں, حجت بازی کریں, ظاہر بات ہے کہ آدمی جو اڑا ہوا ہے ضد کے اوپر ہے, کوئی نہ کوئی الٹی سیدھی تو دلیلیں پھر بھی وہ دیتا ہی رہے گا. اگر یہ اسی طرح کے حجت بازی میں آپ کے ساتھ مشغول رہے, فقل تو کہہ دیجئے, اسلم تو وجہ للہ ومن اتبعنی. دیکھو میں نے تو اپنا چہرہ اللہ کے سامنے جھکا دیا, سر تسلیم خم کر دیا, اور جو میرا اتباع کر رہے ہیں انہوں نے بھی. یعنی اب میں اکیلا نہیں ہوں, گئے دن کے تنہا تھا میں انجمن میں, یہاں میرے رازداں اور بھی ہیں. وہ دن بھی تھا مکہ میں جب میں نے اپنی رسالت کا اعلان کیا تھا تو کوئی میرا ماننے والا نہیں تھا. پہلے دن صرف چار ہی آدمی ایمان لائے تھے نا, آپ کی اہلیہ محترمہ خدیجہ کبرہ رضی اللہ تعالی عنہ, یار غار حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ, چچا زاد بھائی حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ, اور غلام جن کو کہ آزاد کر کے منہ بولا بیٹا بنایا ہوا تھا زید ابن حارثہ رضی اللہ تعالی عنہ, وہ بھی دن تھے. لیکن گئے دن کے تنہا تھا میں انجمن میں, یہاں میرے راستہ اور بھی ہیں. اب تو یوں سمجھو 15 برس بیت چکے ہیں میری دعوت کو, ایک امت تیار ہو چکی ہے, ایک جماعت ہے, صدیقین اور شہداء اور صالحین, یہ جو گلدستہ ہے میرے ساتھ ساتھیوں کا, تو ان سب کو جمع کیا گیا. قل اسلم تو وجہ للہ ومن اتبعنی. دیکھو میں نے تو اپنا جو چہرہ ہے اللہ کے سامنے جھکا دیا, اپنا سر جھکا دیا, اور جو میرے اتباع کر رہے ہیں انہوں نے بھی. ہم سب نے مل جل کر اللہ کو معبود مان لیا, وہ اللہ کہ جو اکیلا ہے تنہا ہے, کوئی اس کا ساجی نہیں ہے. شہد اللہ انہ لا الہ الا ہوا والملائکہ واولو العلم قائما بالقسط, ہم نے اس کے سامنے اپنے آپ کو جھکا دیا. وقل للذین اوتوا الکتاب والامیین اسلمتم. اے نبی اب آپ پوچھئے ان سے جنہیں کتاب دی گئی تھی, یہود اور نصارہ اور امیین. یہ امیین کا لفظ اصل میں تو لفظی ترجمہ تو امیین کا ہے ان پڑھ, پڑھے ہوئے لکھے ہوئے لوگ نہ ہوں, لیکن اس کا اصل میں اطلاق ہوتا تھا بنو اسماعیل جو عرب میں آباد تھے, حضرت اسماعیل علیہ السلام کی اولاد, اور جو ان کے تابع تھے, انہی کے نقش قدم پر چلنے والے اور انہی کو اپنا سردار اور پیشوا ماننے والے, یہ کہ جو بدترین شرک میں مبتلا ہو چکے تھے, ان کے پاس کوئی کتاب نہیں تھی. حضرت اسماعیل حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بڑے بیٹے تھے اور وہ بھی نبی تھے, لیکن یہ کہ انہیں کوئی کتاب نہیں دی گئی, نہ ان کی اولاد میں آگے نبوت چلی. 2500 برس بیت چکے تھے کہ کوئی نبوت اس شاخ میں تھی ہی نہیں, تو وہ بھول چکے تھے دین کو, اور سارا انہوں نے جو ہے اپنا ایک تمار بنا لیا تھا, نئی نئی رسمیں ایجاد کر لی تھی, بدترین شرک میں مبتلا تھے. اصل میں کتاب اور نبوت اور رسالت چلی ہے دوسری شاخ میں, حضرت اسحاق جو دوسرے بیٹے تھے, ان کے بیٹے حضرت یعقوب, حضرت اسحاق بھی نبی, حضرت یعقوب بھی نبی, ان کے بیٹے حضرت یوسف نبی. پھر یہ سلسلہ چلا بنی اسرائیل کے انبیاء, حضرت موسیٰ بھی انہی میں آئے, حضرت عیسیٰ بھی انہی میں آئے. لہذا یہ امیین کہلاتے ہیں, اور وہ ہیں اوت الکتاب جنہیں کتاب دی گئی, اس میں نصارہ بھی شامل ہے اور اس میں یہود بھی شامل ہے. تو اس اعتبار سے اب ان دونوں سے خطاب کیا جا رہا ہے. قل للذین اوتوا الکتاب والامیین. اے نبی اب آپ ڈنکے کی چوٹ پوچھئے, سوال کر لیجیے, کلیئر کھلم کھلا کیجیے, ان سے بھی جنہیں کتاب دی گئی تھی, یہود اور نصارہ سے بھی اور امیین سے بھی, اسلمتم, تم بھی اپنا سر جھکاتے ہو کہ نہیں, تم نے بھی سر جھکایا یا نہیں. فَإِنْ أَسْلَمُوا فَقَدْ اهْتَدَوْا. پھر اگر وہ واقعتاً اپنا سر جھکا دے, سر تسلیم خم کر دے, اسلام کے لفظی معنی یہی ہے, تو سرنڈر,
سپردگی، حوالگی، اپنے آپ کو کسی کے حوالے کر دینا، سرنڈر کر دیا، یہ سرنڈر ہے. فقد اهتدوا، اگر یہ کریں تو یہ ہدایت کی راہ پر ہے. یہ آیت جو ہے سورہ بقرہ میں پہلا پارے کا جو آخری رکوع اس میں آیا ہے کہ اگر فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اهْتَدَوْا وَإِنْ تَوَلَّوْا فَإِنَّمَا هُمْ فِي شِقَاقٍ، اگر یہ لوگ بھی ایمان لے آئے اس طور سے جس طور سے کہ اے مسلمانوں تم ایمان لائے ہو تو پھر وہ بھی ہدایت پر آ جائیں گے. یہاں وہی مضمون مختصر الفاظ میں آ رہا ہے، فَإِنْ أَسْلَمُوا فَقَدْ اهْتَدَوْا، اگر وہ اسلام لے آئیں، اگر وہ اطاعت قبول کر لیں، سر تسلیم خم کر دیں، فَقَدْ اهْتَدَوْا، تو وہ بھی ہدایت پر آ گئے. وَإِنْ تَوَلَّوْا فَإِنَّمَا عَلَيْكَ الْبَلَاغُ، اور پھر اگر وہ رخ روگردانی کرے، پیٹھ موڑ لے، تو اے نبی آپ پر سوائے پہنچا دینے کے کوئی ذمہ داری نہیں ہے. دیکھیے اس میں کچھ مغالطہ ہو جاتا ہے کہ کیا حضور کے ذمہ صرف تبلیغ کی ذمہ داری تھی؟ قرآن تو کہتا ہے نہیں، ہم نے تو بھیجا اپنے رسول کو اس لیے کہ دین کو غالب کریں، غالب کرنے کی ذمہ داری بھی محمد پر تھی صلی اللہ علیہ وسلم. اب ان دونوں چیزوں کو کیسے ریکنسائل کریں گے؟ انفرادی سطح پر کسی اور شخص کے بارے میں حضور پر اس کے سوا ذمہ داری نہیں تھی کہ آپ دین حق پہنچا دیں، اس کے بعد اختیار اس کا ہے مانے نہ مانے. انا ہدیناہ السبیلا اما شاکرا واما کفورا، ہم نے راستہ ان کو دکھا دیا، اب وہ چاہے تو شکر گزار بندے بن کر زندگی گزارے، چاہے جو ہے ناشکرے بن کر زندگی گزارے، اختیار ان کا ہے. تو انڈیویجول لیول پر اس کے سوا کچھ نہیں، انما علیک البلاغ، آپ کے ذمہ صرف پہنچا دینا ہے. وما علینا الا البلاغ، نہیں ہے ہمارے ذمہ مگر پہنچا دینا. اجتماعی سطح پر اب یہ دوسرا مرحلہ ہے، اس ابلاغ اور تبلیغ کے نتیجے میں جن لوگوں نے قبول کیا، مان لیا، اب انہیں منظم کیجئے، انہیں جمع کیجئے، انہیں ایک جمعیت کی شکل دیجئے، ایک قوت بنائیے، انہیں بل دے کر کوڑا بنائیے اور وہ کوڑا باقی کے اوپر دے ماریے، یہ دوسری ذمہ داری، یہ اجتماعی سطح کی ذمہ داری ہے، نظام کے ذمن میں ذمہ داری ہے. اور اس میں یہ ہے کہ جبر بھی ہوگا، اگر مسلمان میں دم ہو تو باطل نظام کو وہ قائم نہیں رہنے دے گا، لیکن کسی کو جبرن یہ نہیں کہے گا تو مسلمان بن جاؤ، انفرادی سطح پر اس کا اپنا چوائس ہے. چنانچہ یہی بات ہے کہ جو پھر جب عرب سے جب فوجیں نکلی ہیں صحابہ کرام کی، تو ہر جگہ جا کر انہوں نے تین آپشنز رکھے، ایمان لے آؤ، ہمارے برابر کے بھائی ہو جاؤ گے، برابر کے حقوق ہوں گے، ہم یہ نہیں کہیں گے کہ ہم سینئر مومن ہیں تم جونیئر مومن ہو تو ہمارے حقوق تم سے زیادہ نہیں، برابر، ایکول، آج ہی ایمان لے آؤ، برابر، ایبسولیوٹلی ایکول. اگر یہ نہیں ہے تو یہ نظام تمہارا جو ہے یہ ہم ختم کر دیں گے. اس نظام کی بالادستی کو قبول کرو اور اس کے نیچے رہو، یوتو الجزیہ یعنی وہم ساغرون، اپنے ہاتھ سے جزیہ پیش کرو، ٹیکس ادا کرو اور چھوٹے بن کر رہو. تو تم یہودی رہو، نصرانی رہو، ہندو رہو، سکھ رہو، پارسی رہو، آپ جو چاہیں رہیں، آپ پر جبر نہیں کیا جائے گا کہ مسلمان، لیکن نظام جو ہے وہ اسلام کا ہوگا. اور اگر یہ بھی گوارا نہیں ہے تو آؤ میدان میں تلوار ہمارے اور تمہارے درمیان فیصلہ کرے گی، سیدھی سیدھی بات، بڑی کلیئر. اگرچہ جو امیید تھے عرب کے، چونکہ حضور خود انہی میں سے تھے، بنی اسماعیل میں سے تھے، ان کی بہترین زبان میں ان پر کلام الہی نازل ہو گیا تھا، ان پر اطمینان حجت کیا جا چکا تھا آخری درجے میں، لہذا ان کے لیے یہ آپشن نہیں تھا کہ تم چاہو تو مشرک بن کر بھی رہ سکتے ہو یہاں پر، جزیہ دو اور رہو اور مشرک نہیں، نہیں، ان کے لیے تو ایک ہی راستہ تھا، یا ایمان لاؤ یا قتل کر دیے جاؤ گے. یہ سورہ توبہ کی جو پہلی چھ آیتیں ہیں جس میں کہ برات من اللہ ورسولہ للذین عاہدتم من المشرکین، کہ اے مسلمانوں اس دوران تم نے جو بھی معاہدے مشرکین سے کیے وہ سب ختم، اللہ اور اس کا رسول اسے بری ہے. جن لوگوں کے معاہدے تھے بغیر کسی میعاد کے تعین کے 4 مہینے کی مہلت ہے، اور جن کے تھے کوئی میعاد تک اور انہوں نے اپنے کوئی غلط کام نہیں کیا تو ان کی میعاد پوری کر دو، اگر ان کا 1 سال کا تو 1 سال پورا کر دو، نہیں تو اگر تو 4 مہینے کی مہلت ہے. فَإِذَا انْسَلَخَ الْأَشْهُرُ الْحُرُمُ فَاقْتُلُوا الْمُشْرِكِينَ حَيْثُ وَجَدْتُمُوهُمْ وَاقْتُلُوهُمْ وَخُذُوهُمْ وَاقْعُدُوا لَهُمْ وَاحْصُرُوهُمْ وَاقْعُدُوا لَهُمْ كُلَّ مَرْصَدٍ، تو ان مشرکین کو پکڑو، گھات میں بیٹھو، گھات لگاؤ ان کو، گرفتار کرو اور ان کو قتل کرو. سخت ترین آیت ہے. ان کے لیے تو تیسرا آپشن اگر تھا تو یہ تھا کہ وہ سرزمین عرب کو خیر بات کہہ کے چلے جائیں، جہاں سیکھ سمائے چلے جائیں، ورنہ یہاں رہنا ہے تو مسلمان ہو کر رہیں گے، ورنہ قتل کر دیے جائیں. اگرچہ اس کی نوبت نہیں آئی، اس الٹیمیٹم کے بعد تمام اہل عرب جو ہے عظیم اکثریت وہ جو ہے وہ ایمان لے آئے، اور صرف کچھ لوگ تھے کہ جو عرب چھوڑ کر پھر چلے گئے، پھر وہ وہاں رہے نہیں. بہرحال یہ بات کہی جا رہی ہے
فَإِن تَوَلَّوْا فَإِنَّمَا عَلَيْكَ الْبَلَاغُ، اے نبی اگر یہ روگردانی کریں، آپ کی اس بات کو قبول نہ کریں، تو آپ کے ذمے ان کے بارے میں سوائے پہنچا دینے کی کوئی اور ذمہ داری نہیں ہے. واللہ بصیر بالعباد، اور اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو دیکھ رہا ہے. یعنی آپ نے ابلاغ کا حق ادا کر دیا یا نہیں، یہ بھی اللہ دیکھ رہا ہے. ان پر حق منکشف ہو چکا ہے یا نہیں، یہ بھی اللہ کے علم میں ہے. پھر یہ ضد اور ہٹ دھرمی کی وجہ سے اڑے ہوئے ہیں، یہ بھی اللہ کے علم میں. ہاں اگر کسی پر ابھی بات واضح نہیں ہوئی ہے تو ٹھیک ہے، اسے ابھی ہم اور مہلت دے رہے ہیں، اور سوچ لیں اور غور کر لیں، کیونکہ وہ سورہ توبہ والا حکم تو سن 9 میں جا کر آئے گا، ابھی تو 6 سال اور پڑے ہیں. یہاں تک کہ بدترین جو طبقہ تھا منافقین کا، انہیں بھی بار بار کہا گیا اب بھی توبہ کر لو، اب بھی توبہ کر لو، اب بھی پلٹ جاؤ، اب بھی رجوع کر لو. یہ تو سورہ توبہ میں جا کر دروازہ بند کیا گیا ہے کہ اب ان کے لیے توبہ کا دروازہ بند ہے. اب تو اللہ تعالیٰ نے ان کے دلوں پر مہر کر دی ہے. اے نبی برابر ہے ان کے لیے، آپ انہیں ڈرائیں یا نہ ڈرائیں، اور اے نبی برابر ہے ان کے حق میں، آپ ان کے لیے استغفار کریں یا نہ کریں. اگر آپ 70 مرتبہ بھی استغفار کریں گے ان منافقین کے لیے تو اللہ انہیں معاف نہیں کرے گا. لیکن یہ معاملہ سن 9 میں جا کر ہوا ہے. امیین کو بھی آخری جو ہے چیلنج دیا گیا ہے سن 9 میں، اور منافقین کے لیے بھی یہ بات کہ آخری ان کا جو ہے توبہ کا دروازہ بند ہے، یہ بھی سن 9 کی بات. ابھی تو یوں سمجھیے کہ ان آیات کا جو ہم مطالعہ کر رہے ہیں تو یہ تو سن 3 کی ہے، 6 سال پڑے ہوئے ہیں ابھی. ان الذین یکفرون بآیات اللہ ویقتلون النبیین بغیر حق ویقتلون الذین یامرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب الیم. یقیناً وہ لوگ جو اللہ کی آیات کا انکار کرتے ہیں اور قتل کرتے ہیں نبیوں کو ناحق. اب یہ بھی بنی اسرائیل کی تاریخ کا ایک بڑا ہی یوں سمجھیے سیاہ باب ہے. انہوں نے بہت سے نبیوں کو قتل کیا ہے. حضرت یحییٰ علیہ السلام کا معاملہ، یہ تو چونکہ یوں سمجھیے کہ ڈان آف ہسٹری جسے ہم کہیں گے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام ہی کے معاصر ہیں نا. حضرت مریم سلام علیہا، ان کو جو خوشخبری دی گئی تھی کہ تمہارے ہاں بیٹا ہوگا، اسی متصل القبل جو ہے حضرت زکریہ کو یہ خوشخبری دی گئی تھی کہ اس بڑھاپے میں، جبکہ بیوی بھی بہت بوڑھی بھی ہو چکی تھی اور بانجھ رہی تھی ساری عمر، اس کو بیٹا دیا جائے گا، اور بیٹا دیا. وہ حضرت یحییٰ تھے، زکریہ کے بیٹے، اور انہیں قتل کر دیا گیا. صرف اس پاداش میں کہ جو اس وقت کا بادشاہ تھا وہ یہودی تھا، کہنے کو بعض لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ وہ بنا ہوا یہودی تھا، حقیقی یہودی نہیں تھا، لیکن جو بھی تھا، لیکن اس نے اپنی بھائی کی بیوی کو اپنے گھر میں ڈالا ہوا تھا بغیر کسی نکاح کے. اور اس کے بعد یہ کہ پھر اس سے جو بیٹی ہوئی تھی اس کو بھی پھر اس نے اپنے حرم میں داخل کیا. وہ سولمی، جس کا کہ ڈانس، جو اس پر جو پکچریں بنی ہوئی ہیں لوگوں نے، بہت عرصے تک یہ مشہور رہا ہے ڈانس آف سولمی. یہ سب گندگیاں جو تھیں یہ یہود کے اندر ہوئیں. اور حضرت یحییٰ علیہ السلام چونکہ تنقید کرتے تھے کہ یہ غلط کام ہے، یہ حرام کاری ہے، یہ حرام خوری ہے، اور اس تنقید کی وجہ سے اس رقاصہ نے یہ کہا تھا، جبکہ اس نے رقص دکھایا ہے بادشاہ کو اپنا، اور وہ دت ہو گیا نشے کے اندر، مانگو کیا مانگتی ہو؟ اس نے کہا میں یحییٰ کا سر چاہیے مجھے. ایک دم چونک گیا. اس سے پہلے مطالبہ بہت کیا تھا اس کی بیوی نے بھی اور اس لڑکی نے بھی کہ اس کو قتل کرو، لیکن وہ کہتا تھا نہیں میں قتل نہیں کروں گا اسے. وہ مانتا تھا، کہتا تھا یہ بات کہہ رہا تو سچ ہے، گناہ تو ہم کر رہے ہیں، اس میں کیا شک ہے، ہم گناہ کی زندگی میں مبتلا تو ہے، یحییٰ یہی تو کہہ رہا ہے نا. لیکن یہ کہ اس کے بعد جب اس نے یہ کہہ دیا تھا کہ اب جو مانگو، اس نے کہا اچھا جو بھی میں مانگوں، کہ ہاں اچھا مجھے تو یحییٰ کا سر چاہیے، اڑ گئی اس پر. اور اس پر جا کر جو ہے جلاد گیا ہے، اور جہاں جیل میں وہ بند تھے سر قلم کیا لا کر تشت میں رکھ دیا سامنے. تو نبیوں کے ساتھ یہ کچھ ہوتا رہا ہے تاریخ بنی اسرائیل کے اندر، نبیوں کے ساتھ ہوا ہے. تو فرمایا ان الذین یکفرون بآیات اللہ ویقتلون النبیین بغیر حق، وہ لوگ، وہ بدبخت لوگ جو اللہ کی آیات کا انکار کرتے ہیں اور جن کا ثابت کردار ماضی کا یہ رہا ہے کہ وہ قتل کرتے رہے ہیں انبیاء کو ناحق. ویقتلون الذین یامرون بالقسط، اور نہ صرف انبیاء کو قتل کرتے رہے بلکہ ان میں سے جس اللہ کے بندے نے بھی کھڑے ہو کر عدل اور انصاف کی بات کی اسے قتل کیا. اب دیکھیے قسط کا معاملہ شروع ہوا تھا نا، شہد اللہ انہ لا الہ الا ہوا والملائکہ تو اولو العلم قائما بالقسط. تو یہاں پر بھی امر بالمعروف کی بجائے امر بالقسط کا لفظ آیا، ورنہ اصطلاح جو ہے قرآن مجید کی وہ تو آپ کو معلوم ہے امر بالمعروف نہیں المنکر، ہر جگہ پر آتا ہے امر بالمعروف نہیں المنکر، یامرون بالمعروف وینہون عن المنکر. تو یہ تو معاملہ جو ہے، لیکن یہاں پر اس کی بجائے ایک ہے معروف جو کہ انفرادی سطح پر ہوتا ہے، نیکی بھلائی خیر اچھے کام، ایک ہے قسط اجتماعی عدل. میں نے عرض کیا تھا کہ قسط کے لفظ کا تعلق جو ہے
وہ ایک متوازن نظام زندگی جس کو کہ ہم کہتے ہیں آج کے دور میں یہ عادلانہ نظام زندگی، نظام عدل اجتماعی، سماجی انصاف کا معاملہ، سوشل جسٹس کا معاملہ جس میں مرد اور عورت کے درمیان بھی توازن کا معاملہ ہے، اور ریاست اور افراد اور شہریوں کے درمیان بھی توازن کا معاملہ ہے، سرمایہ اور محنت کے درمیان بھی توازن کا معاملہ ہے، تو یہ ہے قسط. اب جس اعتبار سے بھی کہیں پر ناانصافی ہوگی، اگر محنتی لوگ جو ہیں غریب لوگ ان پر ظلم ہو رہا ہے تو کوئی شخص کھڑا ہو جائے گا کہ یہ ظلم کر رہے ہو، ان کے حقوق ادا کرو. یہ ہاری، یہ کاشتکار، خون پسینہ ان کا ہوتا ہے، ایش تم کرتے ہو، گلچھر تم اڑاتے ہو، یہ بھی بالقسط کا معاملہ ہو جائے گا کہ قسط کا حکم دیا جا رہا ہے. ویسے یہ کہ عام طور پر جو نیکی کا تصور لوگوں کے ذہنوں میں شاید اس وہ اس کو کور نہ کرے، پر نیکی تو یہی ہے نا کہ اللہ کی عبادت کرو، نماز، روزہ، ذکر، اور یہ کہ اپنی وضاقتہ، اپنی شکل صورت، اپنے انفرادی اعمال جو ہے وہ ٹھیک کر لو. نیکی اور منکر اور معروف میں تو زیادہ تر لوگوں کے سامنے یہ تصور آتا ہے، لیکن جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا یہ سورہ مبارکہ یہاں سے شروع ہو رہا ہے معاملہ اس قسط کا، اس لیے کہ آگے چل کر آئے گا سورہ نساء میں یا ایھا الذین آمنوا کونوا قوامین بالقسط شہداء للہ ولو علی انفسکم او الوالدین والاقربین. اس سے آگے چل کر معاملہ سورہ مائدہ میں آئے گا یا ایھا الذین آمنوا کونوا قوامین للہ شہداء بالقسط ولا یجرمنکم شنآن قوم علی الا تعدلوا اعدلوا هو اقرب للتقوی. یہ سارا جو ہے اب یہ ڈیولپ ہو رہا ہے مضمون قسط کا، لہذا یہاں نوٹ کیجئے کہ امر بالمعروف کی بجائے امر بالقسط، عادلانہ نظام زندگی، اور اس میں جس پہلو سے بھی ظلم ہو رہا ہو، چاہے وہ زمیندار کر رہا ہے کاشتکار پر، یا وہ سرمایہ دار کر رہا ہے محنتی لوگوں پر، مزدوروں پر، یا مرد کر رہے ہیں عورتوں پر، جو بھی جس پہلو سے بھی ظلم ہو رہا ہے اس کے خلاف آواز اٹھانا، تو ان کو بھی قتل کرتے رہے ہیں. وَيَقْتُلُونَ الَّذِينَ يَأْمُرُونَ بِالْقِسْطِ مِنَ النَّاسِ فَبَشِّرْهُمْ بِعَذَابٍ أَلِيمٍ. تو اے نبی ان کو بشارت دے دیجئے بڑے دردناک عذاب کی. یہ بڑا سٹائریکل انداز ہے قرآن کا، تنزیہ انداز ہے، انہیں بشارت دے دیجیے. بشارت تو کسی اچھی بات کی دی جاتی ہے، لیکن یہ بدبخت اسی بشارت کے مستحق رہ گئے، اب ان کے لیے کوئی اور بشارت ممکن ہے ہی نہیں، ان کے لیے تو خوشخبری ہی یہ ہے فبشرہم بعذاب الیم. اولئک الذین حبطت اعمالہم فی الدنیا والآخرہ. یہی وہ لوگ ہیں کہ جن کے تمام اعمال اکارت ہو گئے دنیا اور آخرت میں. اب یہاں اس کے پس منظر میں وہ تصور ہے جو سورہ بقرہ میں ہم نے لیس البرہ والی آیت میں پڑھا تھا. لوگوں نے اپنے ذہنوں میں نیکی کے کچھ ایسے کام کیے ہوتے ہیں کہ وہ اپنے آپ کو تسلی دیتے ہیں، ٹھیک ہے بھائی میرے معاملے میں میں رشوت لیتا ہوں، یہ کام غلط کرتا ہوں، لیکن دیکھو میں نے مسجد بنوائی ہے، میں نے یتیم خانہ بنوایا ہے، میں نے فلاں کام کیا ہے. وہ ایک دل کو تسلی، نیک کام بھی تو ہم کر رہے ہیں نا آخر. اس طریقے سے اس کی میں نے تو بڑی تفصیل سے اس آیت کا درس جو میرے مفصل ہیں ان میں بڑی تفصیل سے یہ بحثیں آئی ہیں. ڈاکو انتہائی یوں سمجھیے کہ یعنی خونخوار ڈاکو، وہ بھی اپنے دل کی تسلی کے لیے بیواؤں کی، یتیموں کی مدد کرتے ہیں، سرپرستی کرتے ہیں اپنے اپنے علاقے کے لوگوں کی، تاکہ دل کو تسکین دے سکے کہ ہم اگرچہ ایک طرف ہم نے کسی کا سر پیٹ پھاڑ دیا ہے، کسی اور کا کچھ اور کیا ہے، ڈاکہ ڈالا ہے، لیکن یہ کہ ہم یہ کام بھی تو کر رہے ہیں. یہ جو ہماری ریڈ لائٹ ایریا کی خواتین ہیں، جسم فروشی کرنے والی، اب یہ جب یہ محرم کا جلوس نکلے گا تو کالے کپڑے پہن کر سب سے آگے وہی ہوں گی، سبیلے وہی لگائیں گی، دھمال کھیلیں گی جا کر، عرص سے عرص ہو رہے ہیں، فلاں کے بھٹشا کا ہو رہا ہے، فلاں کا ہو رہا ہے، وہ دھمال کھیل رہی ہیں وہاں پر جا کر، گویا کہ بڑا نیکی کا کام کر رہی ہیں. تو یہ نیکی کا اور بدی کا ایک امتزاج دنیا میں ہمیشہ چلتا آیا ہے. اس آیہ مبارکہ میں واضح کیا گیا نیکی کی اصل حقیقت کیا ہے، دل کے اندر ایمان اور یقین، اور پھر اس کے بعد عمل کے اندر بھی، پہلے کیا پھر کیا پھر کیا. تو وہ تو ایک عظیم آیت ہے سورہ بقرہ کی آیت نمبر 177 آیت البر. تو یہاں بھی وہی پس منظر میں ہے کہ وہ لوگ اپنے آپ کو، فرض کیجئے کوئی یہودی ہے، وہ یہ پہچان رہا ہے کہ محمد اللہ کے رسول ہے، میں کیسے مان لوں، اپنی برادری سے کاٹ دیا جاؤں گا، اپنے میں اپنے جو حیثیت ہے وہ ختم ہو جائے گی، مجھے جو بھی مراعات حاصل ہیں وہ جاتی رہیں گی، لہذا یہ تو میں کڑوی گولی جو ہے یہ تو میں نہیں حلق سے اتار سکتا، البتہ بہرحال میں تہجد پڑھتا ہوں، میں نماز پڑھتا ہوں، میں یہ کرتا ہوں، میں تورات کی تعلیم لوگوں کو دے رہا ہوں، بہرحال یہ چیزیں نیکیاں جو ہیں کمپنسیٹ کر جائیں گی میرے اس کفر کو، اور جو میں نے ایک حقیقت کو اگر میں نے نہیں بھی اقرار کیا، بہرحال میں موسیٰ کا ماننے والا ہوں، تورات کا ماننے والا ہوں،
تمام جو پروفٹس آف دی اولڈ ٹیسٹمنٹ ہے ان سب کا ماننے والا ہوں, اس شریعت موسوی پر عمل کر رہا ہوں, تو چلو ٹھیک ہے. یہ اپنے دل کو تسلی دینے کے لیے فرمایا, یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کے تمام اعمال ہبط ہو گئے, ساری نیکیاں اس ایک برائی ایک بدی. ان الذین یکفرون بآیات اللہ, اللہ کی آیات کا ان کا بغیم پیدا ہوں کی وجہ سے جب کیا تو وہ سارے نیک اعمال ہبط ہو گئے, ان کی وہ تہجدیں بھی ہوں اور ان کے اذکار بھی ہوں اور ان کے دروس بھی ہوں اور ان کی جو بھی خدمات ہو علمی اور اصلاحی, سب کے سب ختم ہو جائیں گے. فرمایا حبطت اعمالہم فی الدنیا والآخرۃ, ان کے تمام اعمال دنیا اور آخرت میں ہبط ہو گئے. وما لہم من ناصرین, اور نہیں ہوں گے ان کے لیے کوئی بھی مددگار, کوئی شفیع نہیں ہوگا, کوئی شافع نہیں ہوگا, کوئی بچانے والا, کوئی انٹرسیڈ کرنے والا جو ہے قیامت کے دن موجود نہیں ہوگا کہ جو ان کے لیے اللہ تعالیٰ سے مرسی کی اپیل کر سکے. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی ویاکم بالآیات والذکر الحکیم.